वेलकम बैक नाजरीन। जी मैडम, तो हम बात कर रहे थे कि एक बेटा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में और एक पीटीआई में है। कभी घर में इसके ऊपर बहस हुई है दोनों भाइयों में और आपको फैसला करना पड़ा हो, कभी ऐसा कोई मौका आया? अपने अपनी जिंदगी है, वो अपना अलहदा जिंदगी गुजार रहा है, वो अपना अलहदा जिंदगी गुजार रहा है। हालांकि रहते हम सब इकट्ठे हैं, लेकिन जो पीटीआई वाला है वो तो प्रैक्टिस भी साथ करता है, तो आधा वक्त वो उसके अपने प्रैक्टिस में गुजर जाती है, बाकी जो थोड़ा बहुत वक्त रह जाता है वो अपना सियासत में गुजार देता है। तो उसके साथ तो बात करने का ना बच्चों को मौका मिलता है ना उसकी बीवी को, तो पहले तो है ही उनका हक, तो मैं तो फिर तीसरी जगह आती हूँ, मुझे तो मौका मैं कभी कह भी देती हूँ ये तुम्हारी उम्र सियासत की नहीं, तुम मत सियासत करो, क्योंकि देखो तुम्हारे खानदान को तुम्हारी जरूरत है, तुम्हारे बच्चों को तुम्हारी शफकत की जरूरत है, तुमसे हर वक्त बात करने की जरूरत है, इतनी बड़ी मिरास तुम्हारे खानदान की है, ये बच्चों को समझाना है कि क्या उनको मालूम होना चाहिए। इन दोनों की बड़ी इल्मियत है, जैसे इनके वालिद की थी इनकी भी है, और माशाल्लाह इकबाल के बारे में कोई भी किसी ने कोई रिसर्च करनी हो तो इनसे मालूमात हासिल कर ले। बिल्कुल। मैं तो खैर क्योंकि मेरा ताल्लुक बिलवास्ता सा ही था तो मुझे तो थोड़ा बहुत ही पता, मैं इतना कुछ नहीं जानती, लेकिन इन दोनों ने बड़ी मेहनत से वो अपने जो खानदानी एक है ना लेगेसी उसको कायम रखने के लिए मेहनत भी की, कोशिश भी की। फिर जब मेरे शौहर की उम्र ज्यादा थी कि घर में ही रहते थे और तहरीर तसनीफ में ज्यादा वक्त गुजारते थे, तो उनसे आके पूछते भी रहते थे, उनके साथ डिस्कशन भी करते थे। लेकिन मैं तो जब उनको कहती हूँ, बड़े ने तो फिर दिल उठा लिया सियासत से, क्योंकि PMLN ने कोई इसको घास ही नहीं डाली, कोई टिकट नहीं दिया, 2 इलेक्शंस में इसने कोशिश की तो उन्होंने नहीं दिया, तो फिर ये अपना चुप कर गया। लेकिन वो दूसरा जो है उसको बावजूद इसके कि उसने ज्वाइन किया और उसको टिकट भी उन्होंने दे दिया, मैंने इसको मना किया, मैंने कहा देखो तुमने यहाँ हारना है, ये कंस्टिट्यूएंसी में तुम जीत सकते ही। उसने अपनी मर्जी से इलेक्शन लड़ा, हार गया। हाँ, जितनी देर वो इलेक्शन लड़ा, अगर बेटे की खातिर तो फिर माँ करती है ना, मैं गई उसके इलेक्शन को प्रमोट करने, लेकिन उसका नतीजा मुस्बत ना हो। अब फिर वैसे ही लगा हुआ है, मैंने कहा देखो अगर इलेक्शन आएगा तुमने उस कंस्टिट्यूएंसी से बिल्कुल इलेक्शन नहीं लड़ना, क्योंकि एक दफा का तुम्हें मेरी बात तो तुमने ना सुनी, अब तो तुम्हें पता लग गया कि तुम नहीं वहाँ से जीत सकते, तो अब देखो क्या करता है। तो वैसे 2 पार्टीज हैं आपके घर में और आपकी फेवरेट पार्टी कौन सी है अगर इन दोनों को कंपेयर किया जाए तो? मैं इस वक्त मेरा नजरिया ये है कि पाकिस्तान को क़यादत का फुकदान है, कहते हैं ना कहतो रज्जाल है, और मैंने यहाँ कई लोगों से ये बात की है कि हम यहाँ एक लीडरशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू करें। मैंने कहा मैं इतनी सलाहियत तो नहीं रखती, लेकिन उसमें अगर कोई ऑर्गेनाइजेशनल पार्ट में कुछ मैं हिस्सा ले सकूं तो मैं चाहती हूँ कि हम ऐसे लोगों को सामने लाएं जो कोई इकोनॉमिस्ट हो, कोई प्लानिंग में हो, कोई एडमिनिस्ट्रेशन जाने, गुड गवर्नेंस जाने, तारीख के बारे में जाने, फिर बात करने का सलीका। हमारे तो जो कायदीन है, अब देखें बात करने का जहाँ सलीका ना हो वहाँ उन्होंने क्या गुड गवर्नेंस करनी, एक दूसरे को गाली गलोच करना, मीडिया पर आना, अच्छी बात तो नहीं ना, ये कोई अच्छा नहीं लगता मुझे। तो इसलिए पहले तो खैर साल मुस्लिम लीग नून के साथ ही वाबस्तगी रही, इसलिए कि मेरे शौहर भी उसी, और फिर इनके वालिद भी मुस्लिम लीग के बानियों में से थे ना, अल्लामा इकबाल। तो जिस वक्त फिर ये आए मुशर्रफ, तो ये PMLQ की पार्टी बनी, तो चौधरी परवेज इलाही तशरीफ लाए, तो डॉक्टर साहब को मुबारक दी बेटे की शादी पे, क्योंकि शादी के दिन वो किसी वजह से नहीं आ सके थे। तो कहने लगे डॉक्टर साहब असल में तो हम इसलिए आए कि आप हमारी पार्टी ज्वाइन कर ले PMLQ, और आप सेनेटर रहे हैं PML नून में भी, तो हम आपको सेनेटर बनवा दें। तो डॉक्टर मुस्कुरा दी, उन्होंने कहा देखिए मेरे वालिद ने सारी उम्र एक ही पार्टी का साथ दिया और मैंने भी उसी पार्टी का साथ दिया, अब ये बंटवारा हो गया, कोई PMLN है, कोई PMLQ है, कोई PMLF है, तो अब मेरी उम्र तो ऐसी आ गई कि मैं सोचती हूँ मैं सियासत में ही ना जाऊँ, मैं आराम से घर बैठूँ, तो मैं नहीं ज्वाइन कर सकता। फिर उन्होंने माजरत कर। अल्लामा इकबाल के दौर में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग थी वही थी, और जो आज मुस्लिम लीग है, कितना डिफरेंस देखती हैं और क्या डिफरेंस देखती हैं उसमें? देखिए उनमें तो एक आइडियलिज्म था, एक मुल्क बनाने की ख्वाहिश थी, और उसमें जो साहिब फिक्र थे वो तो अल्लामा थे, उन्होंने वो ख्वाब देखा कि ये मुल्क की तश्कील ऐसे हो सकती, और उसको हकीकत बनाने में साहिब अमल थे कायदे आज़म, और कायदे आज़म यहाँ आए तो उनको ये महसूस हुआ कि जो हमारे हैं लीडर मुस्लिम और जो मुस्लिम लीग के साथ भी हैं, वो ऐसे नहीं है कि इनके साथ मिलकर कोई काम किया जा सकता है। तो
تو وہ کچھ دل برداشتہ ہو کے تو وہ چلے گئے واپس لندن، اور بڑے کامیاب تھے وکیل اور وہاں پریکٹس کرتے تھے. انہوں نے وہاں بہت اپنے لیے نام بھی پایا اور بہت کچھ کمایا، لیکن وہ سیاست سے کنارہ کش ہو گئے تقریباً. تو علامہ تو ویسے بھی علیل رہتے تھے، ان کی عمر کا بھی، حالانکہ آپ کو شاید اس بات کا احساس نہ ہو کہ قائد اعظم علامہ اقبال سے بڑے تھے، لیکن علامہ اقبال علیل رہتے تھے. تو وہ جیسے میں نے کہا وہ صاحب فکر تھے، صاحب عمل تو بن ہی نہیں سکتے تھے. تو ان کی نگاہ میں کوئی ایسا ان کو شخص نہیں نظر آیا جو مسلم لیگ کی قیادت کرے اور پاکستان کی تحریک میں اول ہو سوا قائد اعظم. تو انہوں نے قائد اعظم کو بے شمار خط لکھے. ان زمانوں میں تو یہ گوگل اور انٹرنیٹ، یہ اتنا ٹیلی فون کو خاص ہوتا نہیں تھا. تو ان کو خطوط لکھتے رہے کہ آپ ہی واپس آئیں، آپ ہی قیادت کر سکتے ہیں یہ سب کاموں کے لیے. بہت انہوں نے اصرار کیا. تو آخر کار پھر قائد اعظم جو تھے وہ اس بات کو انہوں نے مان لیا اور وہ پھر لندن سے واپس آ گئے. تو جب وہ لندن سے واپس آئے اور جاوید منزل میں تھے نا میرے سسر، تو تقریباً بستر پہ ہی ہوتے تھے دراز. تو وہ ان کو ملنے جب آئے تو خاص طور پہ میرے شوہر کو کہا کہ آپ اپنی آٹوگراف لے کے جائیے گا، جس وقت تو آئیں گے برآمدے میں ان کا استقبال کیجیے گا، پھر ان کو اندر لائیے گا اور پھر میں ان سے ملوں گا. تو بڑے حیران ہوئے کہ کیا بات ہے جو بھی شخص ہے اس کو اتنی دی جا رہی ہے امپورٹنس. خیر انہوں نے ویسے ہی کیا، آٹوگراف کے ساتھ رہے باہر، پھر ان کو لائے بٹھایا. تو جب وہ بیٹھ گئے تو انہوں نے اپنی آٹوگراف ان کے آگے کی قائد اعظم، اور بڑا خوش پوش تھے قائد اعظم ہمیشہ. تو وہ بتاتے ہیں بڑی ڈیٹیل سے کہ کیا انہوں نے لباس پہنا تھا، جوتے کیسے تھے، سب. تو قائد اعظم نے دستخط کرتے ہوئے پوچھا کہ تم نے کیا بننا ہے جب تم بڑے ہو جاؤ. انگریزی زیادہ بولتے what are you going to do when you grow up. تو میرے شوہر جو تھے چھوٹے سے تھے، کیونکہ ابھی تو دیکھیے نا 12 سال کے ہوں گے یا 11 سال کے. تو وہ دم بخود ہو گئے، انہوں نے کچھ نہیں کہا. تو قائد اعظم نے علامہ کو مخاطب ہو کر کہا he doesn't answer me. تو علامہ نے آگے سے کہا he will not answer, he is waiting for you to tell him what to do when he grows up. تو وہ علامہ بھی تو ہر بات کا بڑے حاضر جواب تھے نا. تو وہ جس طرح کا سوال تھا انہوں نے جواب دے دیا. تو پھر اس پہ قائد اعظم جو تھے وہ چپ کر گئے. لیکن بات یہ تھی کہ بہت علامہ اقبال کو اس بات کی تسلی ہوئی کہ قائد اعظم آ گئے ہیں، تو اب جو بھی میں نے خواب دیکھا ہے وہ حقیقت یہی بنا سکتے ہیں. بلکہ ان کے بارے میں پھر انہوں نے یہ شعر بھی لکھے کہ گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، یہاں اب میرے رازداں اور بھی. یہ تو ان کی آپس کا تھا رشتہ. اور جس دن لاہور ریزولوشن پاس ہوئی اس دن بھی قائد اعظم نے کہا کہ اگر اقبال زندہ ہوتے تو وہ کتنے خوش ہوتے. اور اسی طریقے سے جب پاکستان بنا اور ان کے آپس میں خیالات میں کوئی تضاد نہیں تھا. اب آپ ان کی باتیں کریں تو دل کرتا ہے کہ ان کی باتوں کو کنٹینیو کیا جائے اور قائد اعظم اور علامہ اقبال کی جو پرسنالٹی اس کو ڈسکس کرتے رہے ہم. لیکن آج کا جو دور ہے اس کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. کیا کہتی ہیں، کیا علامہ اقبال کی جو فکر تھی اس کو کہیں پسے پشت ڈال دیا گیا ہے یا ابھی بھی کوئی امید ہے؟ بات یہ ہے کہ ہمارے حصے میں جو پاکستان آیا تھا وہ قائد اعظم کہتے تھے I have got a moth eaten پاکستان. یہ جو حصہ فیروز پور کا تھا اور امرتسر، یہ سارے پاکستان میں آنے تھے. تو انہوں نے تو ایک قسم کی دھاندلی کی. ہندو زیادہ تھے اور انہوں نے ساتھ ان کے انگریزوں کے ساتھ ملی بھگت رکھی ہوئی تھی. تو جو ریڈ کلفٹ آیا اور کہا جی کمرے میں بند، اس نے ایک لکیر کھینچ دی. اس طریقے سے کبھی قوموں کا فیصلہ ہوتا ہے. ان کے ساتھ انہوں نے ایک شخص لگایا مینن، ناٹ کرشنا مینن. ایک اور شخص تھا اس کا نام بھی مینن تھا، وہ سیکرٹری کے طور پہ لگایا اور وہی اندرون خانے ان کو بتاتا رہا کہ آپ نے ایسے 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 کرے. نتیجہ یہ ہے کہ کشمیر کا راستہ تو ہندوستان سے جاتا ہی نہیں، کوئی راستہ نہیں. لیکن ذرا سی ایک ان کو اوپننگ سی دے دی یہ تمام فیروز پور اور یہ علاقے دینے سے، حالانکہ یہ سب پاکستان میں آنے. اور جب ایسا ہوا تو اس وقت خون خرابہ بھی زیادہ ہوا. وہاں مسلمان بہت رہتے تھے اور ان کا یہ خیال تھا کہ پاکستان کا حصہ بنے گا. تو پھر جب ان کو ہجرت کرنی پڑی تو بہت زیادہ شہادتیں ہوئی. اور میں سمجھتی ہوں دنیا کی تاریخ میں اس قسم کا ہجرت کے موقع پہ کبھی نہیں ہوئے
سنگین واقعات جیسے ہمارے یہاں ہوئے. اور یہ بات دوسری یہ تھی کہ یہ پنجاب میں خاص طور پہ لوگ جو تھے بڑے بڑے ذمہ دار، ان کی اپنی فیوڈل مینٹیلٹی تھی. وہ قائد اعظم کا جو فارورڈ لکنگ اور پروگریسو ویو تھا اس کو وہ نہیں پسند کرتے تھے. اور جو مولوی تھے وہ تو قائد اعظم کے ساتھ تھے ہی نہیں. وہ کہتے تھے یہ تو کافرستان بننے کو جا رہا ہے اور یہ کافر اعظم ان کو کہنا چاہیے، یہ قائد اعظم ہے ہی نہیں اور اس کافرستان میں ہمارا کوئی حصہ نہیں. لیکن جب پاکستان معرض وجود میں آ گیا تو پھر اپرچونزم کے لیے تو ہر بندہ تیار ہوتا ہے. پھر انہوں نے کوشش کی کہ ہمیں مل جائے قبضہ، تو قبضہ تو کوئی نہیں کرنے دیتا تھا کیونکہ ہماری جو پاپولیشن ہے، اکثریت جو ہے جس نے پاکستان کی تحریک میں بھی حصہ لیا، وہ مولویوں کے پیچھے نہیں تھے. صحیح. میڈم آخری کوسچن آپ سے پوچھنا چاہوں گی، کچھ ایسا بتا دیجئے ہماری جو خواتین ہیں، خواتین کے لیے، کہ وہ کیا انسپریشن کو لے کر چلیں کہ وہ مقام حاصل کر سکیں جس مقام پہ آپ آج ہیں. انہیں کسی چیز کا ڈر نہ ہو، انہیں کسی چیز کا خوف نہ ہو، جو وہ چاہتی ہیں کرنا پازیٹیو وے میں وہ کر سکیں. میں سمجھتی ہوں زیادہ تر خواتین جو پڑھی لکھی ہیں نا، ان کو تو اس بات کا شعور حاصل ہو گیا. اور باقی جو لوگ دیہاتوں میں رہتے ہیں اور وہ ابھی پڑھی لکھی نہیں ہیں، ان کو اب تو پڑھا لکھے پاکستان کا ہمارا ہے سلوگن، اور یہ جو آرٹیکل 25A میں ترمیم آئی ہے اس سے ہر بچے کو 5 سے لے کے 16 سال کی عمر تک تعلیم یافتہ ہونا ضروری ہے. بالکل. تو یہ اگر ایسا ہو جائے اور شعور آ جائے خواتین میں تو میں سمجھتی ہوں بزدل نہیں ہے، اور بزدلی ان میں نہیں ہے تو وہ آگے محنت بھی زیادہ کرتی ہے، اور میں سمجھتی ہوں ایماندار بھی زیادہ ہوتی ہے. اور وہ محنت کرنے کے ساتھ اگر ایمانداری بھی رکھیں اور آگے کوشش کریں کہ ہم بڑھیں، اور وہ کوشش اس لیے زیادہ کرتی ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ مردوں کے مقابلے میں جب تک زیادہ محنت نہیں کریں گی تو آگے بڑھ نہیں سکتے. تو شہروں میں تو بہت ساری جگہوں پہ اور خواتین، آپ اپنے شعبے میں دیکھیں کتنی کامیابی ان کو ملی ہے. لیکن آپ کا الیکٹرانک میڈیا کا بہت بڑا ہاتھ ہے، تو آپ نے ان کو پازیٹیو رول دکھانے، یہ نہیں کہ جی فلمیں بنائی ہیں کہ جی اب اس کو طلاق ہو گئی ہے اب کیا ہوگا، اور اب یہ ہو گیا مار پڑ رہی ہے کیا ہوگا. آپ کو تو ان کو دکھانا چاہیے نڈر اور مثبت انداز میں اچھے کام کریں. بہت شکریہ میڈم آپ کو.